دوسن فرمائش کی ہے چینل تیلے پہ دوسن نظر کے بعد سائیں شیرل چانڈیو ہیں آکم بھر جی خاص فرمائش سکا آہے سونا سورن جو سامان او سکا آہے سونا سورن جو سامان مل اچی موسا ایہو اتھم ارمان تُو پرے تھو گزاری ہتے جلے مجھے جان او تھی یوسف جو مہمان اللہ کرے قرب کلا جن میں باجے اے پپلو میں انگڑ جے مدیوتنی محمد ہو جو دسن سامد جان اب دن عیب مدائیوں ڈھولا ڈکن دے ڈک جان او توڑے کچوکنے تب معافی دے جان میں دھرا سائیں سائلی کو ساؤنڈ مٹھیانی کیمیرہ میں جانی کھورے جو ہیں مظہر کھورے جو ادا جو تمام بہترین چینل آئے یوٹیوب آئے اصلا کافی کلام ادا جو چینل تے ملن دا جانی کھورے جو تمام بہترین اصلا دوست آئے یہ مجھو نو کلام دوست آئے نظر تھونی ہونے بھائن چاہا مات تو جو پیو تو صدایا مات تو جو پیو تو صدایا آتو نیہوں نے بائیو جایا مات تو جو پیو تو صدایا آتو نیہوں نے بائیو جایا مات تو جو پیو تو صدایا مات تو جو پیو تو صدایا مات تو جو پیو تو صدایا دھونی ہونے بائیو جایا تجھے صورت سبحان اللہ تو پڑھ دو رہا بسم اللہ تجھے صورت سبحان اللہ تو پڑھ دو رہا بسم اللہ تجھے صورت سبحان اللہ تو پڑھ دو رہا بسم اللہ تو سامل وہ انشاء سائیں شیرل چانڈیو جی خاص فرمائش ہے آئیں ایسا جو بہترین پیارو بھائی ادا رب نواز چانڈیو جی خاص فرمائش آتے پار جی خاص فرمائش
قائد چانڈو ايريس بلال جي خاصر مشاء ايهو دل جو آهر آيو سگو پانا دے موخ گھرايو ايهو دل جو ماتتو جو پیو تو سدایا ماتتو جو پیو